السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انعام بھائی کیسے ہیں؟ الحمد للہ. آج کیا کر رہے ہیں؟ آج اس گاڑی کا ٹویوٹا کا انجن بنا رہے ہیں. آئل پانی مکس ہو گیا. جی جی. جو انجن ہے وہ ٹویوٹا کا ٹوٹی آ رہا ہے. دیکھیں ٹائم پلیٹ اوپن کرے. رولا ہی پانا ہوں. ماشاء اللہ آئل پمپ. سیمسنگ پک اپ. معافی پک اپ. اوکے سیمسنگ مائی لکس پک اپ. تھوڑا پرانا کپڑا سے دھو کے لے جاؤ. وہ ٹیبٹ کو اس کشرا کشرا وتی کشرا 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 سبھی استغفر الله العظيم. انت ما في كلام؟ نرام ايه غبر نمبر بول دو اپنے اپنے بول دے جو نعم ايه ده يا انا نعم يا ده ده لا تصدق فرتي ها ودولا ہو സമയത്ത്.